سلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. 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 درامے دا پیار ہے، محبت ہے کہ سارے معاملات ماشاء اللہ جہاں عبد الرحمان صاحب دیکھتے ہیں اور جہاں پرویز صاحب، لیکن وڈے بھی ہونے کے ناطے انہیں احترام دیتے ہیں جہاں ملی بخش صاحب کو کہ انہیں دی دستار بندی تھی اور ماشاء اللہ جہاں عبد الرحمان صاحب کی بھی دستار بندی تھی. اللہ تعالیٰ انہیں کو آپس اتفاق محبت آپس بھی بننے کی تقسیم دے اور قوم کو بھی محبت ڈبن کی توفیق دے اور اس سارے کو ان دست بازو بنا کے اللہ تعالیٰ توفیق دے. کرو چلو کنو عامر خان صاحب ہوں اپنے مبارک ہاتھ نال جام علی بخش صاحب کو دستار بندی کروے سن. ایک پرانا جام غلام یاسین صاحب نے دستار اپنا اپنی پاگی نے کہ ایک بدوئی آنے سردار عاشق خان صاحب نے آج میرا چاچا جام علی بخش صاحب پاک بدنا پہ سردار عامر خان صاحب نے سردار عامر چلال گوبانگ صاحب سابق امین ہوں میں دعا واسطے پیرا فرانا شریف خواجہ کتبن سنگھ دی فیضان ہیں آپ ندی دست شفقت محبت ہیں ان کی اولاد ہیں کیولا خواجہ محمد دین سنگھ المعروف جمن سنگھ آپ کو گزارش کرے سا کہ آپ دعا فرمے سو اپنے غلامے واسطے مریدے واسطے ای قوم واسطے ای علاقے واسطے اللہ تعالیٰ آپ کا ساجا سا تقدیر قائم و دائم فرمائے.